ظالم نظام کو ختم کرن واسطے کریں تے مہر لاؤں گا اپنے برامے واسطے خود موجود ہاں جی میں کتنی دور آوا تو ڈاکٹر صاحب 24 گھنٹے تہاری خدمت واسطے حاضر ہیں ہر مظلوم نال کھڑے سے ہر ظالم کے خلاف کھڑے سے انشاءاللہ یہ فال برابر بھی پریشانی نہ رکھے کہ کوئی ناحق پرچے کرانے سے مخدوم کرنے سے مخدوم خدا نہیں خدا میرا اللہ حسن تہارے نال سے میں پوری پاور نال اپنے امیر محترم دے حکم دے نال آپ کو عرض کرنا پیا کہ میرے امیر نے فرمایا سعد حسین نزوی صاحب نے کہ ہر ظالم دا پنجا تڑے سوں ہر غریب نال کھڑے تھی سوں ہر مظلوم نال کھڑے